الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله تبارك وتعالى جل جلال وحده لا شريك حمد وثناء جو قیامت کے دن کا مالك ہے. روز جزا کا مالک ہے میدان حشر میں صرف حکم اللہ کا ہوگا یہ وہ دن ہے کہ جس دن میں نہ باپ بیٹے کو پہچانے گا نہ ماں بیٹے کو پہچانے گی نہ بیا میاں بیوی کو کوئی کسی کا رشتہ ناتا کام نہیں آئے گا اس دن صرف اور صرف نیک عمال اور اللہ تبارک و تعالی جس پر رحمت فرمائے اللہ اس دن کے اس دن کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ و سلم کی بے, پر بے حد بے پناہ کروڑوں درود و سلام کل یا قومی عمل الا مکانتی کم ان عامل تم فرماؤ اے میری قوم تم اپنی جگہ پر کام کیے جاؤ ان عاملن میں اپنا کام کرتا ہوں حصوفت علم تو اب جاننا چاہتے ہو ماؤ تکون الحوآ کی بتار کس کا رہتا ہے آہرت کا گھر بے فرماؤ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے کہ آپ فرما دیجئے کہ اے میری قوم تم اپنی جگہ پر عمل کرتے رہو میں اپنا کام کرتا ہوں تو ان قریب تم جان لو گے کہ آخرت کے گھر کا اچھا انجام کس کے لیے ہے بے شک سالم فلاح نہیں پاتے اعملو عمل مکاناتکم تم اپنی جگہ پر عمل کرتے رہو یعنی اے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کفار مکہ سے فرما دیں کہ تم اپنی مرضی سے وہی عمال کرتے رہو جو کر رہے ہو اور اپنے کفر و شرک پر قائم رہو جبکہ میں تمہاری طرف سے پہنچنے والی اذیتوں پر صبر کر کے اسلام پر قائم رہ کر استقامت اختیار کر کے اور نیک عمال پر ڈٹ جانے پر ہمیشگی اختیار کر کے اپنا کام کرتا ہوں فرمایا فصع فتح ان قریب تم جان جاؤ گے ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ آخرت کے گھر کا اچھا انجام کس کے لیے ہے آخرت میں کیونکہ یہ دنیا تو چند روزہ ہے کوئی پچاس سال سال جی گیا کوئی ساٹھ سال جی گیا کوئی ستر سال جی گیا اب تو اتنی عمریں لمبی ہے نہیں حضرت نو علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ تقریباً انہوں نے ساڑھے نو سو سال تبلیغ کی یعنی اتنی اتنی عمریں پائی اور اب تو ہماری عمریں بہت کم رہ چکی تو کتنا جی لیں گے آخر،, آخر اس دنیا میں لیکن آخرت میں ان کے لیے غار اچھا ہوگا جو اس دنیا میں رہ کر اپنی مرضی نہیں سے نہیں بلکہ اپنے پیدا کرنے والے کی مرضی سے زندگی گزار گیا تو فرمایا کہ فصوفہ تعالم تو ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ آخرت کے گھر کا اچھا انجام کس کے لیے ہے بے شک اللہ تعالیٰ کے ساتھ کفر و شرک کرنے والے فلاح نہیں پائیں گے کامیاب نہیں ہوں گے بلکہ ذلت و رسوائی ان کا مقدر ہوگی فرمایا ان الظالمون بے شک ظالم فلاح نہیں پاتے یاد رہے کہ اس آیت میں جو فرمایا گیا کہ تم اپنی جگہ پر عمل کرتے رہو اس میں کفر یا گناہ کی اجازت نہیں بلکہ اظہار غضب کے لیے اس طرح فرمایا گیا ہے اظہار نفرت کے لیے اس طرح فرمایا گیا ہے تنبیہ کرنے کے لیے اس طرح فرمایا گیا ہے جیسے ایک اور مقام پر قرآن پاک میں اللہ پاک ارشاد ہے ف معاش افل یو یوں بماش افل یا تو جو چاہو ایمان لائے اور جو چاہے کفر کرے اور یہ فرمایا گیا کہ ان قریب تم جان لو گے کہ آخرت کے گھر کا اچھا انجام کس لیے ہے کس کے لیے ہے اس سے مراد یہ ہے کہ اگرچہ آج بھی فیصلہ ہو چکا کہ مومن جنتی ہیں اور کافر دوز ہی ہیں لیکن چشم دید فیصلہ قیامت کے دن اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے آج تو علم غیب پر ایمان لانا ہے آج غیب پر ایمان لانا ہے لیکن قیامت والے دن سب کچھ سامنے حاضر ہوگا چشم دید فیصلہ قیامت میں ہوگا یا عذاب آتے وقت ہوگا استغفر اللہ اللّہ ماجر نمنار النار اللہم بلّہ امن من الشیطان الرجیم اللہ اپنی پناہ میں لے لے یا اللہ ہمیں اپنی پناہ میں لے لے اپنی پناہ میں لے لے اپنی رحمت کی چادر سے ڈاپ لے ہم سے وہ کام لے جو تیری پسند کے ہیں جو تیری راہ کے ہیں جو ہدایت کے راستے پر چلاتے ہیں اللہ ہم سے وہ کام لے لے جو تیری فرما برداری والے ہیں اللہ ہمیں اپنی پناہ میں لے لے ہمیں اپنی حفاظت میں لے لے ہمیں کبھی بھی بے یار و مددگار نہ چھوڑنا ہمیں شیطان کے سبرد نہ کرنا شیطان کے حوالے نہ کرنا اللہ ہمارا ہر ہر عزو تیرے تابع فرمان ہو جائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم سلام